कराची में 12 रोज में आग लगने का दूसरा बड़ा वाकया। आयशा मंजिल पर फर्नीचर की दुकानों में अचानक शोले भड़क उठे। देखते ही देखते ग्राउंड फ्लोर से 5वीं मंजिल तक आग पहुंच गई, पूरी इमारत को लपेट में ले लिया। लोगों में अफरा तफरी, दुकानदारों, इमारत के मकीनों के हाथ जो आया वो लेकर जान बचाने के लिए महफूज मुकामात की तरफ भागे। इन्हीं शाहिदीन ने बताया कि सब कुछ लम्हों में हुआ, सोचने समझने की मोहलत तक न मिली। आग दर्जी की दुकान में रखे सिलेंडर से लगी, फिर सिलेंडर लीक हुआ, फिर आग भड़क उठी। 12 फायर टेंडर्स, 1 बाउजर, 2 स्नॉकल्स ने आग पर काबू पाया। वाक़े में 2 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। दोनों जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तीसरे दर्जे की आग लगने से मुतासरा इमारत मखदूश हो गई। खदशा है कि मुतासरा इमारत किसी भी वक्त गिर सकती है। रेस्क्यू 1122 ने खदशा जाहिर कर दिया। कहा, मुतासरा इमारत का ग्राउंड और मेज़नाइन फ्लोर कमर्शियल मकासद के लिए इस्तेमाल हो रहा था। 4 फ्लोर पर फ्लैट बने हुए थे। फायर ब्रिगेड हुकाम ने बताया कि तकरीबन 300 लोगों को मुतासरा इमारत से निकाला गया। इमारत के दूसरे फ्लोर पर दोबारा आग भड़क उठी। इमारत में आग लगने के बाद के इलेक्ट्रिक ने इलाके की बिजली बंद कर दी। आग कैसे लगी, क्यों लगी, निगरान वज़ीर आला ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। गवर्नर सिंध कामरान टिस्सोरी आग लगने के वाक़े पर बरहम। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि कराची को ऐसा कर दिया गया है कि कोई इस शहर का पुरसाने हाल नहीं। हम सब ऐसे सानिहात के जिम्मेदार हैं, लेकिन हम दूसरों को इन सानिहात का जिम्मेदार ठहराते हैं। आग लगने की वजूहात क्या हैं? फायर ब्रिगेड देर से क्यों पहुंची? मेयर कराची को इस बात पर तवज्जो देनी चाहिए कि ऐसे वाक़यात बार बार रूनुमा न हों। निगरान वज़ीर दाखिला सिंध ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज ने कहा है कि आज का वाक़या बहुत बड़ा सबक है। उम्मीद है हुकूमत सिंध और दीगर इदारे मिल कर बैठेंगे। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा, रेस्क्यू का काम मुकम्मल होने पर तयन होगा, जिसकी कोताही होगी उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। नवाज शरीफ और चौधरी शुजात हुसैन में सेटिंग हो गई। कौमी असम्बली की 2 और पंजाब असम्बली की 3 सीटों पर एडजस्टमेंट के लिए नून लीग और काफ लीग में इत्तेफाक हो गया। नून लीग तारिक बशीर चीमा, चौधरी सालेह को शाफी हुसैन के मुकाबले में अपना उम्मीदवार नहीं लाएगी। चौधरी वजाहत के बेटे हुसैन इलाही की सीट और दीगर नशिस्तों पर एडजस्टमेंट का मामला तरफैन की कमेटी के सुपुर्द। नवाज शरीफ 14 बरस बाद चौधरी शुजात हुसैन से मिले। मुलाकात 40 मिनट जारी रही। इंतखाबी फहरिस्तों की दुरुस्ती तक इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी शेड्यूल जारी करने से रोका जाए। शहरी की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक समाअत करेंगे। दरख्वास्त में कहा गया है कि लाखों गैर कानूनी तारिकीन वतन का नादरा रिकॉर्ड में इंदराज किया गया, जो इंतखाबी फहरिस्तों में शामिल हैं। ऐसे तमाम अफराद जिन्होंने फ्रॉड से कौमी शनाख्ती कार्ड बनवाए, उनके नाम इंतखाबी फहरिस्तों से निकाले जाएँ। गैर कानूनी मुहाजिरीन के शनाख्ती कार्ड्स मनसूख और ब्लॉक करने के अहकाम जारी किए जाएं। आम इंतखाबात के लिए पंजाब के पास मतलूबा पुलिस मौजूद नहीं। जितने अहलकारों की ज़रूरत है उसके सिर्फ आधे मौजूद हैं। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब का इंकशाफ। कहा, इंतखाबात के लिए दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों से मदद लेना पड़ेगी। इंतखाबात से पहले सियासतदानों को धमकियां मिलने की रिपोर्ट्स मिली हैं। जिन सियासतदानों को धमकियां मिली हैं उनकी सिक्योरिटी बढ़ा दी है। इंतखाबात के लिए इंतजामात के बारे में इलेक्शन कमीशन को आगाह कर दिया है। इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे, हमें किसी किस्म का इब्हाम नहीं है। बल्कि वहाँ पे हमारा मसला पड़ गया, क्योंकि कोई उनकी बहनें भी साथ थी, तो हमारी बल्कि अच्छी खासी वहाँ पे मसला पड़ गया था। इनको क्या जरूरत थी कि ये तीनों उठ के उनके ऑफिस चली जाएं? मैंने कहा, ये कौन होती है पूछने वाली? कहती नहीं, हम पूछने गए थे कि आपने ये वाली जहर वाली लाइन क्यों लिखी है। वो जिस तरीके से बोल रही थी, मैंने कहा आप इस तरीके से मत बोलें। तो वो जी काफी बोली, बहुत ज्यादा बोली। तो मैंने खान साहब को कहा, जी नहीं, बस मेरे वकील बोले। बानी पीटीआई के एहलिया बशरा बीबी ने वकील लतीफ़ खोसा के साथ अपनी ऑडियो कॉल लीक के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि लतीफ़ खोसा के साथ उनकी ऑडियो कॉल को रिकॉर्ड करके पब्लिक किया गया। ऑडियो कॉल मीडिया पर तोड़ मरोड़ कर पेश की गई। एक वकील और मुवक्किल के दरमियान गुफ्तगू को पब्लिक करने से
قانونی نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ استدعا ہے کہ عدالت اداروں اور ایجنسیوں کو فون کال ریکارڈ کرنے اور پبلک کرنے سے روکے۔ اداروں اور ایجنسیوں کو تمام جاسوسی کے آلات ہٹانے کے احکامات جاری کیے جائیں۔ توشہ خانہ ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی کی الیکشن کمیشن سے نااہلی کے فیصلے کے خلاف درخواست واپس لینے کی استدعا مسترد۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف کیس اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی سنا جائے گا۔ بانی پی ٹی آئی نے درخواست میں موقف اختیار کیا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے اسی معاملے پر 5 رکنی لاج بینچ تشکیل دے رکھا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے درخواست واپس لے کر لاہور ہائی کورٹ میں اس کیس کی پیروی کرنا چاہتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے وکیل کا کہنا تھا کہ اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہلے دائر ہوئی، اس لیے یہاں ہی سماعت ہونی چاہیے۔ عدالت نے 13 ستمبر کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ نگراں وزیر اعظم منوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور ان کی پارٹی پر انتخابات میں حصہ لینے پر ابھی تک تو کوئی قدغن نہیں، تاہم مقدمات ابھی زیر سماعت ہیں۔ اگر کوئی غیر معمولی چیز آ جاتی ہے تو پھر کہہ نہیں سکتے۔ آج تک تو بانی پی ٹی آئی انتخابات لڑنے کی پوزیشن میں ہیں اور وہ لڑیں گے۔ نجی نیوز ویب سائٹ کو انٹرویو میں کہا انہیں 8 فروری کے عام انتخابات کے بارے میں کوئی شک نہیں، قوم بھی شک میں نہ رہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق انتخابات کا شیڈیول 56 روز پر محیط ہوگا، جس کے اعتبار سے 14 دسمبر تک انتخابی شیڈیول کا اعلان ہو جانا چاہیے۔ ایک سوال کے جواب میں واضح کیا کہ اس خطے میں فری اینڈ فیئر الیکشن کا جو پیمانہ ہے اس کے مطابق امید ہے کہ انتخابات فری اینڈ فیئر ہوں گے۔ کس رہنما کی کتنی مقبولیت ہے یا نہیں، اس کا اندازہ انتخابات میں ہی ہو پائے گا۔ جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف شکایت سننے والی سپریم جوڈیشل کونسل میں جسٹس اعجاز الاحسن کی جگہ دوسرے سینئر جج کو شامل کیا جائے۔ میاں داؤد ایڈوکیٹ نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ شو کاز نوٹس میں جسٹس مظاہر نقوی سے 3 آڈیو لیکس کے بارے میں سوال کیا گیا ہے۔ تینوں آڈیو لیکس مقدمات کی فکسنگ اور غلام محمود ڈوگر کیس سے متعلق ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن اس بینچ کا حصہ تھے جس نے غلام محمود ڈوگر کیس سنا۔ قانونی اور اصولی طور پر غلام محمود ڈوگر کا مقدمہ سننے والا کوئی جج جوڈیشل کونسل کا ممبر نہیں رہ سکتا۔ جسٹس اعجاز الاحسن کا سپریم جوڈیشل کونسل میں ممبر رہنا آئین و شفافیت کے اصول کے خلاف ہے۔ شکایت کنندہ اور عوام کو یہ تاثر ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن کونسل میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں کر سکیں گے۔ جسٹس مظاہر کو شو کاز جاری کرنے سے 2 بار اختلاف جانبداری کو مزید مضبوط کرتا ہے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا چیف جسٹس پاکستان، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس سردار طارق، جسٹس اعجاز الاحسن کو خط۔ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی اور عبوری ریلیف کی درخواستوں کو جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کا مطالبہ۔ خط میں لکھا کہ بغیر کسی تاخیر کے میری آئینی پٹیشنز کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، مزید تاخیر شدید تعصب ہوگا۔ جسٹس مظاہر نقوی نے خط میں پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا حوالہ دیا، کہا قانون کے مطابق 14 دن میں درخواستیں مقرر ہونا تھیں مگر کسی درخواست کو مقرر نہیں کیا گیا۔ مزید لکھا کہ آئینی اور عبوری ریلیف کی درخواستوں کے باوجود کونسل کی کارروائی جاری ہے۔ یہ عمل سپریم کورٹ کے سامنے میری آئینی درخواستوں کو سنگین طور پر متاثر کر رہا ہے۔ جج بھی مارتا تھا، اس کی بیوی اور بچے بھی تشدد کرتے تھے۔ اسلام آباد میں جج کے گھر کام کرنے والی تشدد کا شکار کم سن بچی رضوانہ کا انصاف کی فراہمی کا مطالبہ۔ کہا اسے کبھی گلا دبا کر مارا جاتا تو کبھی سر پر ڈنڈے مارے جاتے، اسے کبھی کسی ڈاکٹر یا اسپتال نہیں لے جایا گیا۔ حالت خراب ہونے پر جج کی بیوی اسے بس اڈے پر چھوڑنے آئی۔ رضوانہ دوسری زندگی ملنے پر خوش، اسپتال سے ڈسچارج۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے تحویل میں لے لیا۔ رضوانہ 5 ماہ جنرل اسپتال لاہور میں زیر علاج رہی۔ گھر میں کام کرنے والی رضوانہ کو اسلام آباد کے سول جج کی بیوی نے تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ کم سن رضوانہ تشدد کیس میں سول جج عاصم حفیظ کو نوکری سے برخاست کرنے کی درخواست کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے جواب کے لیے عدالتی معاونین کو 18 جنوری تک کی مہلت دے دی۔ سول سوسائٹی کی درخواست کی سماعت میں چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کم سن گھریلو ملازمین پر تشدد کے کئی کیسز سامنے آئے،
اسلام آباد کے 2 کیس اجاگر ہوئے اور معذرت کے ساتھ دونوں کیسز کا تعلق اسلام آباد کی جوڈیشری سے ہے۔ کمسن فرشتہ قتل کیس میں کافی چیزوں کو ہائی لائٹ کیا ہے۔ قانون موجود ہیں، عمل درآمد یقینی بنانا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ 1970 میں لاہور میں قرارداد پاس ہوئی جس میں کہا گیا کہ اسرائیل کا فلسطین کی سرزمین پر قبضہ برداشت نہیں کریں گے۔ مسلمان حکمرانوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ 8 دسمبر کو ملک بھر میں یوم حرمت اقصیٰ منایا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ 2 ریاستی حل کو تسلیم نہیں کرتے۔ فلسطینیوں کے قتل عام میں جتنا ہاتھ امریکہ اور اسرائیل کا ہے اتنا ہی خاموش مسلم حکمرانوں کا ہے۔ پروفیسر ساجد میر نے کہا کہ فلسطین کا مسئلہ کشمیر کے مسئلے کی طرح بھلایا جا چکا تھا، اب سفارتی کوششوں سے مزید آگے بڑھ کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ حرمت مسجد اقصیٰ کانفرنس کا اعلامیہ جاری۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ مختلف مسالک کا یہ علماء کنونشن غزہ پر اسرائیلی مظالم کی مذمت کرتا ہے، حماس کو مجاہدین قرار دیتا ہے اور اس کی جدوجہد کو جائز قرار دیتا ہے۔ یہ اجتماع مسجد اقصیٰ کی آزادی کا مطالبہ کرتا ہے۔ مسلمان ممالک اسرائیل سے سفارتی اور تجارتی تعلقات ختم کریں، اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ مفتی تقی عثمانی نے کہا ہے کہ 2 ریاستی حل کی بات کسی صورت قابل قبول نہیں۔ 2 ریاستی حل کا مطلب اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے۔ کوئی بھی مسلمان اسرائیل کی ریاست کو قبول نہیں کر سکتا۔ حماس ایک سیاسی طاقت ہے، وہ صرف لڑنے والے جنگجوؤں کا قافلہ نہیں۔ قائد اعظم نے اسرائیل کو ناجائز بچہ قرار دے کر کبھی تسلیم نہ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ بانی پاکستان کے ریاستی اعلان سے پاکستان کبھی پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ حرمت مسجد اقصیٰ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مفتی منیب الرحمان کا کہنا تھا کہ مطالبہ ہے کہ غزہ میں موبائل اسپتال کا کاروان روانہ کیا جائے۔ حکومت کی سطح سے نکل کر عوامی سطح پر عمل ہونا چاہیے۔ پوپ فرانسس نے بھی جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ حماس کے سیاسی ونگ کے سربراہ اسماعیل ہنیہ نے کہا فلسطینیوں کو پاکستانیوں سے بڑی امیدیں ہیں۔ پاکستان ایک بہادر ملک ہے، اگر یہاں سے اسرائیل کو روکا گیا تو ظلم رک سکتا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن متحدہ عرب امارات کے دورے کے بعد سعودی عرب روانہ ہو گئے۔ صدر پوٹن کے طیارے کو روسی لڑاکا طیاروں نے حصار میں لے کر ابوظہبی تک پہنچایا۔ ابوظہبی پہنچنے پر اماراتی طیاروں نے آسمان پر روسی پرچم کے رنگ بکھیر کر روسی صدر کو خوش آمدید کہا۔ اماراتی صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات میں غزہ کی صورتحال کے علاوہ توانائی، انفراسٹرکچر اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں باہمی تعاون پر بات ہوئی۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا کہ ترکی میں حماس کے ارکان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تو اسرائیل کو بھاری قیمت چکانا پڑے گی۔ ترکی اسرائیل کے غزہ میں بفر زون کے قیام کے منصوبے کو مسترد کرتا ہے۔ غزہ کے مستقبل کا فیصلہ فلسطینی ہی کریں گے۔ اسرائیل کو مقبوضہ علاقے واپس کرنا ہوں گے۔ اسرائیلی فوج کا غزہ پر 2 ماہ میں 10,000 فضائی حملے کرنے کا دعویٰ، حملے مزید تیز کرنے کا اعلان۔ شمالی جنوبی غزہ کے رہائشی علاقوں، اقوام متحدہ کے شیلٹرز پر بھی بمباری۔ جبالیہ کیمپ پر بمباری سے عرب صحافی کے خاندان کے 21 افراد شہید۔ خان یونس کا محاصرہ، رفح کی طرف جانے والے فلسطینیوں پر بھی حملے۔ غزہ کی سرنگوں میں سمندری پانی چھوڑ دیا۔ فلسطینی مزاحمت کاروں سے شدید جھڑپیں۔ اسرائیلی فوج کی زمینی آپریشن میں مزید 2 اسرائیلی فوجی ہلاک ہونے کی تصدیق۔ القسام بریگیڈ کے بھی جوابی حملے۔ خان یونس میں راکٹ حملوں میں 10 اسرائیلی فوجی ہلاک، 24 اسرائیلی ٹینک تباہ کر دیے۔ امریکہ کا مغربی کنارے میں امن و سلامتی کو نقصان پہنچانے میں ملوث افراد کے لیے نئی ویزا پابندیوں کا اعلان۔ معصوم لوگوں کو نشانہ بنانے کا کوئی جواز نہیں دیا جا سکتا۔ غزہ میں فوری جنگ بندی کی جائے۔ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی نے دنیا بھر کے عوام سے غزہ میں جنگ بندی کے لیے اپنے اپنے ملکوں میں حکومتوں پر دباؤ ڈالنے کی اپیل کر دی۔ پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پریشانی ہے کہ جنگ بندی سے متعلق اب تک اتنا دباؤ نہیں بڑھایا جا رہا۔ جنگی جرائم میں ملوث ملک کا احتساب ضروری ہے۔ افغان مہاجرین سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جبری بے دخلی ظالمانہ اقدام ہے۔ پاکستانی حکام فیصلہ واپس لیں۔ ملالہ یوسفزئی کا تفصیلی انٹرویو دیکھیے رات 10 بجے پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں۔
बहावलपुर के चिड़िया घर में शेरों के पिंजरे से एक शख्स की लाश बरामद। मौत शेरों के हमले से हुई। मकतूल शेरों के पिंजरे में कैसे गया, क्यों गया, क्या कोई लेकर गया, अब तक मालूम न हो सका। हलाक शख्स की लाश नाकाबिल शनाख्त है। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि इंतजामिया की गफलत, नाक़िस सिक्योरिटी समेत वाक़े की हर पहलू से तहकीकात की जा रही है। शाह महमूद कुरैशी को तहरीक इंसाफ का वाइस चेयरमैन, चौधरी परवेज इलाही को मरकजी सदर PTI मुकर्रर कर दिया गया। PTI के एलामी के मुताबिक फिरदौस शमीम नकवी, सैफुल्लाह अबड़ो, कासिम सूरी और मुश्ताक गनी को PTI के मरकजी नायब सदर के ओहदे पर तैनात किया गया। नवाज शरीफ और पार्टी सदर शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड के इजलास में बलूचिस्तान से नून लीग के उम्मीदवारों पर गौर। एहसन इकबाल ने कहा, 2013 से 2018 के दरमियान बलूचिस्तान में रिकॉर्ड यूनिवर्सिटियां बनाई। हर बार मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को तोड़ा जाता रहा, मुद्दत मुकम्मल न करने दी गई, जिससे बलूचिस्तान के तरक्याती मंसूबे अधूरे रह गए। फंड न होने से पसमानदगी में इजाफा हुआ। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी की ज़ेर सदारत पार्टी के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास कराची में हुआ। आम इंतखाबात से मुतालिक हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत ने कहा है कि अदालत में नवाज शरीफ को टनों के हिसाब से रिलीज दिया जा रहा है। जमहूर और कानून की बालादस्ती ना चाहने वालों को हमसे खतरा है। पेशावर में वर्कर कन्वेंशन से खिताब। तैमूर सलीम झगड़ा का कहना है कि बानी चेयरमैन ने कह दिया कि वो जेल में रहने पर तैयार हैं, डील नहीं करेंगे। लंदन से आने वाला लाडला भूल गया कि पाकिस्तान बदल चुका। मुल्क भर में PTI इंतखाबात में कामयाबी हासिल करेगी। 6 साल तक हक महर में ताखीर करने वाले शख्स पर सुप्रीम कोर्ट ने 1 लाख रुपए जुर्माना कर दिया। बीवी को हक महर की अदायगी के हुक्म के खिलाफ अपील खारिज। शोहर को कानूनी चाराजोई के अखराजात की अदायगी का भी हुक्म। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में करार दिया कि खातून जब भी तकाजा करे, शोहर हक महर की अदायगी का पाबंद होगा। हक महर की अदायगी का वक्त निकाहनामे में मुकर्रर न हो तो बीवी किसी भी वक्त तकाजा कर सकती है। खातून को हक महर के लिए मुकदमा दायर करना पड़ा, जो 6 साल बाद सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। अदालतों ने गैर जरूरी अपीलें दायर करने पर शोहर पर जुर्माना आयद नहीं किया। जुर्माना किया होता तो नौबत यहाँ तक ना पहुँचती। बिला वजह की मुकदमेबाजी खत्म करने के लिए अदालतों को जुर्माना करने से हिचकिचाना नहीं चाहिए। नैब की 2 रुकनी टीम की चौधरी परवेज इलाही से अदियाला जेल में तफ्तीश। नैब ने चौधरी परवेज इलाही को तख्त पर ऐलान केस से मुताल्लिक नोटिस भेजा था। 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस में शहजाद अकबर, फहद शहजादी, जुल्फी बुखारी और ज़ियाउल मुस्तफ़ा नसीम को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू कर दी गई। मुल्ज़िमान तलबी के बावजूद पेश न हुए। एहतसाब अदालत की अडियाला जेल में होने वाली समात में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस और तोशा खाना केस में बुशरा बीबी की उबूरी जमानत में 13 दिसंबर तक तौसी। बानी PTI की दरख्वास्त जमानत पर भी समात 13 दिसंबर तक मुलतवी। बानी PTI और फवाद चौधरी के खिलाफ इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तौहीन के केस की समात अडियाला जेल में होगी। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन की 13 दिसंबर को समात के लिए वजारत दाखिला को 2 रोज में इंतजामी रिपोर्ट तैयार करके पेश करने का हुक्म। इलेक्शन कमीशन ने असद उमर के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन का फैसला नहीं सुनाया। पीपल्स पार्टी के सेनेटर रज़ा रबानी का कहना है कि इंतखाबात में मज़ीद ताख़ीर एक नई आईनी खिलाफ वर्जी होगी। सेनेट का नया पार्लिमानी साल 12 मार्च को शुरू होगा। उससे पहले आधे सेनेटर्स रिटायर हो चुके होंगे। सूबाई और कौमी असम्बलियों का इलेक्टोरल कॉलेज मुंतखब न हुआ तो 12 मार्च 2024 से सेनेट गैर फाल हो जाएगी। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की दुबई में COP28 में शिरकत। खिताब में स्मॉग का जिम्मेदार भारत को करार दे दिया। कहा, भारतीय पंजाब में बड़े पैमाने पर फसलें जलाने से पैदा होने वाली स्मॉग से हम बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं। अक़वाम आलम भारत पर दबाव डाले। स्मॉग के खात्मे के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत है। मोहसिन नकवी ने COP28 में पाकिस्तान पवेलियन का दौरा भी किया। 1971 की जंग के हीरो मेजर शबीर शरीफ का 52वां यौम शहादत। अफवाज पाकिस्तान, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स का खिराज अकीदत। ISPR के मुताबिक मेजर शबीर शरीफ ने सुलेमान की हेडवर्क्स के करीब 43 भारतीय फौजियों को हलाक और 4 टैंक्स को तबाह किया। साथियों के साथ मिलकर दुश्मन की 2 बटालियंस के जवाबी हमले पसपा किए। ISPR का कहना है कि पूरी कौम को अपने बहादुर सपूतों पर फख्र है।
امریکی معاون خصوصی امریکی معاون وزیر خارجہ جیلیٹا والز کا پاکستان کا دورہ۔ امریکی قونصل خانے کے اعلامیے کے مطابق جیلیٹا والز نے پاکستانی حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ملاقات کی، افغان پناہ گزینوں کے تحفظ اور امریکہ میں مؤثر آباد کاری کے عزم کا اعادہ کیا۔ جیلیٹا والز کا پاکستان کے ساتھ مل کر کام جاری رکھنے کی خواہش کا اظہار، کہا امریکہ پاکستان میں موجود افغان پناہ گزینوں کے لیے ویزا کی کارروائی کو تیز کرے گا۔ بھارتی لوک سبھا نے مقبوضہ جموں کشمیر سے متعلق 2 متنازع بل منظور کر لیے۔ جموں کشمیر ریزرویشن ترمیمی بل 2023 اور جموں کشمیر تنظیم نو ترمیمی بل 2023 وزیر داخلہ امت شاہ نے پیش کیے۔ لوک سبھا سے خطاب میں آرٹیکل 370 کو علیحدگی پسندی کی جڑ قرار دیتے ہوئے پرتشدد واقعات میں 70% تک کمی کا جھوٹا دعویٰ کر دیا۔ بھارت کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو کے خلاف بھی ہرزہ سرائی، کہا نہرو نے مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ لے جا کر اور جنگ بندی کر کے فاش غلطی کی۔ نہرو کی فاش غلطی کی وجہ سے بھارت نے بڑی زمین کھو دی۔ امت شاہ کے نہرو کے خلاف بیان پر اپوزیشن کانگریس کا احتجاج، اجلاس چھوڑ کر چلے گئے۔